بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ رمضان المبارک کا وہ ذکر جو اللہ کو بہت پسند ہے۔ حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، سب سے بہترین ذکر یہ ہے۔ آپ نے اس ذکر کو رمضان المبارک میں بھی کرنا ہے اور رمضان کے بعد بھی اس ذکر کو ضرور کرنا ہے۔ ذکر کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ۔ کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ، اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو اپنا ذکر زیادہ سے زیادہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔